बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 दिसंबर बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत पर तहरीरी फ़ैसला जारी कर दिया है। जो मंसूर अली शाह साहब ने ये तहरीरी फ़ैसला लिखा है, जबकि अतर मिनल्ला साहब ने 5 सफ़ात पर मुश्तमिल इजाफ़ी नोट दिया है। आज ऐसा क्या हुआ उस फ़ैसले में, जहाँ इमरान खान के ख़िलाफ़ जो अहम दफ़ात हैं, जो सज़ाए मौत की या उम्र कैद की, उनको भी आज उड़ा दिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। दूसरी जानब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आमिर फ़ारूक साहब के फ़ैसले पर बड़ी सख्त लैंग्वेज इस्तेमाल की, और तीसरे नंबर पर जो जज अबुल असनाद ज़ुल्करनैन 1 माह में ट्रायल करना चाहते थे, वो भी अब मामला उड़ा दिया गया है। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि आज जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत हुई थी, तो जब रूल्स की बात हुई कि आप किन रूल्स, जो साइफ़र है, साइफ़र किन रूल्स के तहत किसके पास जाता है और क्या कार्रवाई होती है, वो किधर है, किताब किधर है, जिसकी बुनियाद पर आप समझते हैं कि उन रूल्स की कोई खिलाफ वर्जी हुई है, वो किताब किधर है। जब ये बात की तो जो रिजवान अब्बासी थे उनके पास जवाब था नहीं। हसास दस्तावेज़ात को हैंडल करने के लिए उन्होंने कहा कि रूल्स होते हैं। रूल्स की किताब कहाँ है, मंसूर अली शाह साहब ने सवाल पूछा। तो वो कहते हैं जी कि रूल्स खुफिया हैं, इसलिए अदालत की लाइब्रेरी में नहीं होंगे। तो अदालत ने कहा रूल्स कैसे खुफिया हो सकते हैं? रूल्स वो होते हैं जो पब्लिक की अवेयरनेस के लिए होते हैं, जो आपके लोग हैं, जो आपके इदारों के लोग हैं, उनकी अवेयरनेस के लिए होते हैं कि उनके नॉलेज में हो कि ये रूल्स हैं और उनकी खिलाफ वर्जी नहीं करनी। तो जब आप रूल्स ही खुफिया रख देंगे तो फिर आप कानून ही खुफिया रख दें और फिर आप कहें जी कि उसकी खिलाफ वर्जी नहीं करनी, तो किसी को पता ही नहीं होगा कि रूल्स हैं क्या, तो फिर खिलाफ वर्जी करने ना करने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि रूल्स कैसे खुफिया हो सकते हैं। साथ अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि जिस अंदाज में ट्रायल हो रहा है, प्रोसिक्यूशन खुद रूल्स की खिलाफ वर्जी कर रही है, इस वजह से ये रूल्स दिखा नहीं रही। एक और अहम चीज़, और वो कायम मुकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद की जानिब से बात की गई। हाई कोर्ट ने, अब तारिक मसूद साहब कहते हैं कायम मुकाम चीफ जस्टिस, हाई कोर्ट ने यानी चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने जो इमरान खान की और शाह महमूद कुरैशी की ज़मानत खारिज की थी, उस हवाले से कहते हैं कि हाई कोर्ट ने तो माशा अल्लाह केस का ही फैसला कर दिया। हाई कोर्ट के फैसले के बाद तो सिर्फ रस्सी देना बाकी रह गया है, बाकी तो फांसी का फैसला उन्होंने सुना दिया। ये कायम मुकाम चीफ जस्टिस जो सरदार तारिक मसूद हैं, वो आमिर फ़ारूक के फ़ैसले के बारे में कह रहे हैं कि उन्होंने तो ज़मानत के फ़ैसले में सीधा सीधा फांसी का ही फ़ैसला दे दिया, अब तो सिर्फ रस्सी देना बाकी रह गया है, बाकी तो सारा कुछ इसमें उन्होंने लिख दिया है। हाई कोर्ट ने तो माशाअल्लाह केस का ही फैसला कर दिया। हाई कोर्ट के फैसले के बाद तो सिर्फ रस्सी देना बाकी रह गया। ये सरदार तारिक मसूद का सवाल था। जो इमरान खान इल्ज़ाम लगाते हैं, जो इमरान खान की जानिब से इतराज़ात किए जाते हैं, वो आप देखें तो वो बिल्कुल दुरुस्त नज़र आते हैं कि जिस तरीके से इमरान खान को डील किया जा रहा है या उनके केसेस को डील किया जा रहा है, तो वो तो नज़र आ रहा है कि ये जो सारे मामलात हैं वो कहीं ना कहीं दुरुस्त तरीके से नहीं किए जा रहे। और आगे मंसूर अली शाह साहब कहते हैं कि सज़ाए मौत का इस केस पर इतलाक ही नहीं होता। ये मंसूर अली शाह साहब ने बड़े वाज़ेह अंदाज में ये बात की। बहरहाल का सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये तहरीरी फ़ैसला जारी किया है, और मैंने जैसा कि आपको बताया कि जो मुश्तरका फ़ैसला है, अक्सरियती जो फ़ैसला है, चूँकि ये जॉइंट फ़ैसला है, इसमें तमाम जजेस एक पेज पर हैं, तीनों के तीनों जज ज़मानत मंजूरी का हुक्म देते हैं, तो वो जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने तहरीर किया। सुप्रीम कोर्ट ने साइफ़र केस में ज़मानत का तहरीरी फ़ैसला जारी किया, जिसमें कहा कि ऐसा कोई सबूत नहीं मिला कि इमरान खान ने साइफ़र को किसी मुल्क को फ़ायदा पहुँचाने के लिए पब्लिक किया हो। जब ये सवाल आज किया गया कि भारत ने इसको हेडलाइंस के तौर पर चलाया, जो इमरान खान ने साइफ़र की बात की, तो मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि भारत और भी बहुत सारे इश्यूज़ के ऊपर वावेला कर सकता है या कोई प्रोपेगेंडा कर सकता है, उसका ये मतलब तो नहीं आप बंदे को फांसी लगा देंगे। तो अदालत ने कहा कोई ऐसा सबूत नहीं मिला कि इमरान खान ने साइफ़र को किसी मुल्क को फ़ायदा पहुंचाने के लिए पब्लिक किया हो। जस्टिस अतर मिनल्ला ने लिखा कि मुलज़मान की गिरफ्तारी का कोई फ़ायदा नहीं, उनकी रिहाई के ज़रिए असली इंतखाबात को यकीनी बनाएंगे। मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि फ़ैसले में खुफिया मालूमात को गलत अंदाज में फैलाने की सज़ा सिर्फ 2 साल है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की जिन शिकों का इतलाक़ साइफ़र केस में किया गया वो काबिल ज़मानत हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इमरान खान ने दूसरे मुल्क के फ़ायदे के लिए साइफ़र को पब्लिक किया, ऐसे कोई शवाहिद नहीं मिले। फ़ैसले में दी गई ऑब्जर्वेशंस ट्रायल को मुतासर नहीं करेंगी। बानी PTI ज़मानत का गलत इस्तेमाल करें तो ट्रायल कोर्ट उसे मनसूख कर सकती है। तहरीरी फ़ैसले में कहा गया कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की सेक्शन 5 सब सेक्शन 3B के जुर्म का इर्तिकाब होने के शवाहिद नहीं हैं।
ملزمان کے آفیشل سیکریٹ ایکٹ کے جرم کے ارتکاب کے لیے مزید انکوائری کے حوالے سے مناسب شواہد موجود ہیں۔ مزید تحقیقات کا فیصلہ ٹرائل کورٹ شواہد کا جائزہ لینے کے بعد ہی کر سکتی ہے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ آفیشل سیکریٹ ایکٹ کی شک 5(3)B 5 سب سیکشن 3 سب سیکشن B اس کے تحت سزا 14 سال ہے، جو کہ ناقابل ضمانت ہے۔ جو مواد دستیاب ہے ریکارڈ میں وہ یہ ثابت نہیں ہوتا کہ عمران خان نے سائفر کیس کو کسی غیر ملکی طاقت کو فائدہ دینے کے لیے استعمال کیا۔ یقین کرنے کے لیے ایسی کوئی معقول وجہ نہیں ہے کہ بانی چیئرمین نے آفیشل سیکریٹ ایکٹ کی شک 5 کی ذیلی شک 3B کے جرم کا ارتکاب کیا یا نہیں، یہ بات حتمی طور پر ٹرائل کورٹ ہی دیکھ سکتی ہے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ ہائی کورٹ کا عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو ضمانت نہ دینا دستیاب مواد کے خلاف ہے۔ ہائی کورٹ نے ضمانت نہ دے کر حقائق کے برخلاف رائے دی ہے۔ یہ کس کے بارے میں لکھا جا رہا ہے؟ ہائی کورٹ عامر فاروق کے بارے میں کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو ضمانت نہ دینا، یہ جو مٹیریل اویلیبل ہے آن دی پارٹ آف دی فائل آف دی پروسیکیوشن، جو بھی ایویڈنس ہے، جو بھی چیزیں ہیں کہ جو مٹیریل اویلیبل ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہائی کورٹ کا ضمانت نہ دینا یہ حقائق کے برخلاف ہے۔ ہائی کورٹ نے ضمانت نہ دے کر حقائق کے برخلاف فیصلہ دیا ہے۔ اس حد تک عامر فاروق کے فیصلے میں لکھا کہ انہوں نے حقائق کے برخلاف فیصلہ دیا ہے۔ اچھا، یہ آخری پیراگراف میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گا، اس سے پہلے میں آپ کو اطہر من اللہ صاحب کا جو اضافی نوٹ ہے اس میں 2 موٹی باتیں بتا دوں۔ اطہر من اللہ صاحب نے کہا اضافی نوٹ میں کہ یہ درخواست گزار معاشرے کے خلاف جرم میں ملوث نہیں ہے۔ عمران خان معاشرے کے خلاف جرم میں ملوث نہیں ہے، ملزمان کی گرفتاری کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ پورا ٹرائل دستاویزات شواہد پر منحصر ہے۔ ملزمان کی انتخابات کے دوران الیکشن کے دوران رہائی کے ذریعے اصلی انتخابات کو یقینی بنائیں گے۔ کیس میں ایسے حالات نہیں کہ ضمانت مسترد کی جائے۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ عوام کی خواہش کا اظہار انتخابی عمل سے ہی ممکن ہے۔ عوام کا حق راہ دہی استعمال کرنا آئینی حق ہے، جس کے لیے ہر سیاسی جماعت کے امیدوار کو بلا خوف و خطر یکساں مواقع ملنے چاہیے۔ اصل انتخابات وہی ہوتے ہیں جس میں ووٹر آزادانہ حق راہ دہی استعمال کر سکتا ہے۔ سیاسی رائے کی بنیاد پر اثر انتخابات پر سمجھوتہ کرنے پر انتخابات کا درجہ گر جاتا ہے۔ ہر امیدوار اور سیاسی جماعت کا حق ہے کہ وہ بشمول پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا اپنے شہریوں تک پہنچ سکے۔ اطہر من اللہ نے اپنے اضافی نوٹ میں کہا کہ جب ہر سیاسی جماعت کو یکساں طور پر مواقع نہ ملے تو یہ بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ درخواست گزار پر ایسے سنگین الزامات نہیں ہیں جس سے معاشرے کو کوئی خطرہ ہو۔ معاشرے کے لیے خطرے کا سبب بننے والے جرائم میں زیادتی ہوتی ہے، ریپ کے کیسز ہیں، قتل عام ہے یا بچوں کے ساتھ کوئی بدسلوکی ہے، ایسا کوئی عمران خان کے خلاف الزام نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے ہاں ہر دفعہ قربانی کا بکرا ایک منتخب وزیر اعظم کو کیوں بنایا جاتا ہے؟ ہر دفعہ انہوں نے یہ الفاظ لکھے کہ کبھی کسی فوجی ڈکٹیٹر جس نے آئین توڑا ہو یا آئین کو سبوتاژ کیا ہو، کبھی اس کے خلاف بھی کارروائی ہوئی ہے، کبھی اس کو بھی کسی نے پکڑا ہے، یا ہمیشہ جو منتخب وزیر اعظم ہوگا، جو منتخب شخص ہوگا، اس کے خلاف ہی کارروائی ہوگی؟ یہ کب تک معاملہ چلتا رہے گا؟ اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ اس طریقے سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انتخابات کے وقت، اس وقت چونکہ انتخابات کا دور ہے اور ایسے میں کوئی بھی ایسا فیصلہ یا کوئی بھی ایسی جو جیل میں بند رکھنا یہ درست نہیں ہوگا، اور ان بنیادوں پر ہم سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی ضمانت منظور ہونی چاہیے۔ اب منصور علی شاہ صاحب کا جو پیراگراف نمبر 6 ہے فیصلے کا، having so examined the material available on record we find that there is no sufficient incriminating material available at this stage، کہ اس موقع پر عمران خان کے خلاف کوئی بھی انسفیشینٹ مٹیریل موجود نہیں ہے، کوئی ایسا مواد موجود نہیں ہے جس کی بنیاد پر یہ کہا جا سکے کہ عمران خان کی ضمانت نہیں بنتی۔ which could show that the petitioner Imran Ahmad Khan Niazi communicated the information contained in the cipher telegram revealed from paragraph Washington USA to the public at large with the intentional calculation directly or indirectly in the interest or for the benefit of a foreign power, nor the disclosed information released to any of the defense installations or affairs, nor did he disclose any secret official code to the public at large۔ کہ عمران خان نے اب تک جو جتنا بھی مٹیریل موجود ہے کوئی ایسا کام نہیں کیا کہ جس سے کسی غیر ملک کو فائدہ پہنچا ہو، یا انہوں نے کوئی ریاست پاکستان کے جو دفاع کی ہیں اس کے حوالے سے کوئی انفارمیشن دی ہو، یا انہوں نے کوئی کوڈڈ جو کوڈ ہے اس کے حوالے سے عوام کو کوئی انفارمیشن دی ہو۔ we therefore are the of tentative opinion that
There are not reasonable grounds for believing at this stage that the petitioners have committed the offence punishable under clause B of section 5 of the 3 of the act, but rather that there are sufficient grounds for further inquiry into their guilt of the said offence, which is to be finally decided by the London trial court after. आगे उन्होंने कहा the discretion exercised by the high court in declining bail to the petitioners is found to have been exercised that is against the weight of the material available on record of the case which warrants interference by this court, کہ ہمیں اس وجہ سے انٹرفیئرنس کرنی پڑی ہے کہ جو جس طریقے سے یہ ضمانت خارج کی گئی ہے یہ حقائق کے برخلاف ہے، حقائق کے بالکل مطابق نہیں ہے. Needless to mention that the observation made in this order of the tentative nature which shall not in any manner influence the trial court. اور ساتھ انہوں نے کہا جی کہ ہر صورت جو ہے وہ جو ساتھ انہوں نے کہا if the petitioner misuse it in any manner including causing delay in the expeditious conclusion of the trial, تو پھر عدالت نے کہا کہ وہ جو یہ ہر بیل کے آخر میں لکھا ہوتا ہے ایک پیراگراف ہوتا ہے جی کہ اگر بیل کینسل کروانی ہے تو اس کا یہ طریقہ کار ہوتا ہے. بہرحال اب اس میں آپ دیکھیں دو چیزیں ہیں، ایک تو چیف جسٹس عامر فاروق کا فیصلہ اس کو رگڑ دیا ہے، دوسرا جو جج ابو الاسناد ذوالقرنین ہیں جنہوں نے 1 مہینے کی جب شاہ محمود قریشی کی ضمانت خارج کی تھی تو عامر فاروق نے 1 مہینے کی ڈائریکشن بھی دے دی تھی کہ 4 ہفتوں میں ڈیسائیڈ کریں. اب وہ جو 4 ہفتوں میں ڈیسائیڈ کرنے کا کہا تھا اس بنیاد پر وہ روزانہ کی بنیاد پر ٹرائل شروع کیا ہوا تھا، جیل ٹرائل. اب تک 13 گواہ جو اپنی جو کروا چکے ہیں، ایویڈنس کروا چکے ہیں، اور نہ کوئی چھٹی شام 6 بجے تک سماعت ہو رہی ہے، نہ ہی کوئی جمعے کا اور نہ ہی کوئی اور دن ہے جس کا لحاظ کیا جا رہا تھا کہ جی ہائی کورٹ نے جو کہا ہے 4 ہفتوں میں ڈیسائیڈ کرنا ہے. اب اس کو بھی کالعدم، جب ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم ہو گیا تو اس میں دیے گئے سارے جو چیزیں وہ کالعدم ہو گئیں. اب جج ابو الاسناد ذوالقرنین صاحب کو چاہیے کہ وہ بھی اپنی سردیوں کی چھٹیوں پر تشریف لے جائیں اور اس کو روٹین کے ساتھ چلائیں اور اس کو دیکھا جائے گا. اور دوسری جانب جو سائفر مقدمے میں چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج سماعت نہیں ہو سکی تھی، پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء اور FIA وکلاء اور اٹارنی جنرل آف پاکستان آج سپریم کورٹ میں سارا دن عمران خان کی ہی درخواستیں اور PTI کی درخواستوں پر سماعت ہوتی رہی، اس وجہ سے سماعت نہ ہو سکی اور 28 دسمبر کے لیے اس کیس کو بھی ملتوی کر دیا جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے، اور اب وہ 28 دسمبر کو ہوگا. اور اب امید ہے کہ ٹرائل میں جو تیزی تھی وہ اب رک جائے گی اور پھر جو جس طریقے سے ٹرائل خفیہ ٹرائل شروع کیا گیا ہے اس کو ہر صورت جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب دوبارہ کالعدم قرار دے دیں گے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. Please subscribe Voxiders.